ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، N99 نیوز وائس آف انڈیا کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین، اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن کو دبائیں، جس سے آپ کو ہمارے خبر کی اطلاع ملتی رہے گی۔ ناظرین، آپ کا سبسکرائب کرنا ہماری ہمت افزائی ہوگی۔ آئیے ناظرین ڈالتے ہیں آج کی خبر پر نظر۔ 28 جنوری کی رات 10 بجے بیگم بازار میں 3 نامعلوم افراد نے ایک لاری ڈرائیور پر حملہ کرتے ہوئے اس کے پاس سے کچھ رقم اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے تھے۔ لاری ڈرائیور طارق حسین نے سائنات گنج پولیس اسٹیشن سے رجوع ہو کر شکایت درج کرائی تھی۔ پولیس نے فوری حرکت میں آتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا۔ اس معاملے میں پولیس نے 3 لوگوں کو گرفتار کرتے ہوئے آج عدالتی تحویل میں دے دیا۔ انسپیکٹر سائنات گنج نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے اس معاملے کی تمام تفصیلات بتائی۔ آئیے ناظرین اس خبر پر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں ہمارے نمائندے عبد الرحیم کے ساتھ۔ 28 کے دن، یہ مہینے 28 کے دن رات 10 بجے ہریانہ کا لاری ڈرائیور طارق حسین، انہوں لوڈ لاری لے کے آیا گیا جمعرات بازار میں۔ وہ ان لوڈ کرنے کے بعد وہ گاڑی لے کے جمعرات بازار گراؤنڈ میں پارکنگ کرا۔ وہ ٹائم پہ یہ تینوں جنے ان نون پرسنس ہے آ کے مجھے مارا بول کے، مار کے میرے پاس فون کھینچ لیا بول کے کمپلینٹ دیے۔ وہ کمپلینٹ کے حساب سے ان کو پولیس نے آ کے کمپلینٹ دیے۔ کمپلینٹ دینے کے بعد ان کو میڈیکل ہاسپٹل بھیج کے انویسٹیگیشن انڈر کرائم نمبر 23/2020 انڈر سیکشن 394 کیس رجسٹر کر کے ہم لوگ انویسٹیگیشن شروع کرے۔ ہمارا انسپکٹر صاحب چاند پاجا صاحب اور اے سی پی صاحب گوشا محل اے سی پی صاحب کے سپرویژن میں ہم لوگ کرائم ٹیمز فارم کر کے آج ہمارا سورس کے حساب سے 3 پرسن سسپیکٹڈ پرسن جمعرات بازار میں پھر بول کے ہم لوگ انفارمیشن ہم لوگ ان لوگوں کو کسٹڈی میں لے کے ہم لوگ کوشچن کرے تو وہ 2 سیل فونس ان کا پاس ہم لوگ ریکوری کر کے آج ان کو ریمانڈ کو بھیج دے۔ تھینک یو۔ اے ون بول کے مدھو بول کے ان کا اوپر آلریڈی 307 اٹمپٹ مرڈر کیس اور ایک پوکسو کیس بھی ہے۔ کچھ پیڈیاٹرک پروپوزلز ہیں اب دیکھنا کیا ہے۔